अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस के अंदर आपको पता है कि 8 लोगों की ज़मानतें हो चुकी हैं और 8वां जो है वो कुक जमील है खान सामा। वो 8वें की क्यों ज़मानत हुई है तो उसका आज फैसला आया तफसीली। जज साहब ने जो अदालती फैसला दिया है आज पूरा उसका तफसीली, लेकिन उस पर मैं जो अपनी बताऊँ तो असल वजह यह है कि वो असमत आपको पता है जा रही थी, घर घर गंदा था, चलो सफाइयों के लिए कोई नया मुलाजम है, खान सामा तो होना चाहिए। फूड पांडा डिलीवरी लेट हो जाती है और अमीर औरत है चूंकि, ठीक है, पैसे वाली है तो, और दूसरा वो जो खान सामा है वो गरीब है। तो दोनों क्वालिटीज हैं। इक्वालिटीज आप समझते हैं, औरत होना भी इक्वालिटी है। औरत होना क्वालिटी ऐसे है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उसमें लिखा कि असमत को मेरिट की बिना पे नहीं, औरत होने की बिना पे जमानत दी जाती है, ताकि मतलब सीधी सी बात है, औरत होने की बिना से मुराद ये होता है ना कि भांडे छांडे धोने हैं और क्या। हालांकि ये एलिटिस्ट बीबियाँ हैं, ये इनका तो भांडों से तलक ही कोई नहीं, लेकिन चलें, औरत होना एक क्वालिटी हुई, उसको छोड़ दिया गया। और गरीब होना भी एक क्वालिटी है, क्योंकि आज जो तफसीली फैसला उसके एंड पे जो बात लिखी हुई है वो उसका मकसद यही है, जमानत दी जाती है क्योंकि ये एक आम आदमी है और ये बाहर जाके किसी केस पे, इस केस पे असरअंदाज तो हो नहीं सकता और ना ही ये भाग सकता है बाहर के मुल्क। तो चूंकि ये एक आम आदमी है तो इसको जमानत दी जाती है। तो अगर इसका अगर मैं उर्दू सलीस करके तर्जमा करूँ इसका इस मुहावरों बातों का, तो वो निकलता है मैं गरीब है मैनू छड़ दो मेरा की कसूर है, मैं तो गरीब हाँ। मतलब गरीब एक क्वालिटी है, जिस तरह मैं औरत हाँ, मैं गरीब हाँ, मैं बुजुर्ग हाँ। वो जंगों में एक औरत, बुजुर्ग और बच्चों को इम्यूनिटी होती है, लेकिन जो क्राइम है ना, क्राइम उसमें सजा मिलती है बेशक वो औरत हो। लेकिन यहाँ पे हमारे कानून के अंदर कानून का कसूर है, जजेस का नहीं। जजेस तो बहुत अच्छे हैं, जजेस तो कूल जजेस हैं हमारे, तो वो तो कानून को देख के फैसला करते हैं। लेकिन कानून में औरत होने का एक यूज़ किया जा सकता है। लेकिन कानून के अंदर एक ब्लैक लॉ डिक्शनरी भी है, उस पर बात करूंगा मैं आज, क्योंकि मैंने फैसले पे एक एक पॉइंट में नहीं जाना, मैंने मोटी मोटी बात पकड़नी है। और क्योंकि ये अब टाइम गुजर गया, फ़ायदा कोई नहीं। 8 लोग रिहा हो चुके हैं ज़मानत पे और ट्रायल अभी चल रहा है, और ट्रायल के दौरान रिहा होना बड़ी गलत चीज़ है, ठीक है। तो मुझे तो बड़ी गुस्सा चढ़ता है कि ये जो चीज़ें चल रही हैं जिस तरीके से, और शाह खावर पे ज़्यादा चढ़ता है क्योंकि अग्रेसिव नहीं है उनकी अप्रोच। और डिफेंस के लॉयर बड़े तेज़ हैं, राजा रिजवान अब्बासी शाह, सॉरी ख्वाजा हारिस तेल वाला जो वकील, और असद जमाल तो उसकी मैंने अभी एक ट्वीट पढ़ी, वो कहता है कि कुछ चीज़ें सीक्रेट हैं। ट्वीट में किसी बारे में कह रहा था, वो मैं नहीं बताऊंगा आपको। तो वो जो सीक्रेट है पता नहीं क्या, मतलब इस केस के वाले से कह रहा था। अच्छा, ब्लैक लॉ डिक्शनरी के बारे में जो मैं बात कर रहा था वो मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो असमत का फैसला आया था और जाकर का जमानत का हाई कोर्ट की तरफ से जस्टिस आमिर फरूक ने अपने फैसले में उसका हवाला दिया था ब्लैक लॉ डिक्शनरी का, वो ये था कि जो नवाज शरीफ केस के अंदर इसका हवाला यूज़ किया गया था कि भाई आपको कुछ पता है क्राइम का और आपने आगे बताया नहीं, और एक इसको यूज़ किया जाता है बदनीति के बुनियाद पे, कि बदनीति के मतलब आप जानते बूझते हुए कुछ छुपा लें, ठीक है। तो उसको हवाला दिया था कि जो कत्ल का मुआवन है, सहूलतकार है, वो भी एक दूसरी बात ये की गई थी कि उतना ही बड़ा मुजरिम है। अब बात ये आती है कि जो सियासतदान है उनको जब टारगेट किया जाता है पॉलिटिकली, वो सही है या गलत, उस पर नहीं हम बहस में जाएंगे, लेकिन जब किया जाता है तो उस वक्त बदनीति की बुनियाद पे इवन ब्यूरोक्रेट्स को, पॉलिटिशियंस को नाअहल करार दिया जाता है और उनको यानी कि उनको गिरफ्तार भी किया जाता है। अब नीयत जो थी है, बज़ाहिर हम कहते हैं कि नीयत खुदा बेहतर जानता है, लेकिन ये बदनीति का फैक्टर यूज होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। और ये जो चीज़ है कि आगे ना बताना, यानी कि एक इवन क्राइम का कि आपको पता है आपके सामने हो रहा है और आप पुलिस को नहीं बताते, वो भी क्राइम समझा जाता है। तो अब जो माली का किरदार है ना, उसमें ये चीज़ को इग्नोर कर दिया गया, क्योंकि देखें असमत और जाकर तो कराची बैठे थे, लेकिन वो फिर भी जस्टिस आमिर फरूक साहब के मुताबिक सहूलतकार हैं, मुआवन है, तो इसलिए उनको जमानत नहीं मिलनी चाहिए। हाई कोर्ट ने ये फैसला किया था। अब ये जस्टिस साहब ने माली को सॉरी ये खान सामा को, कुक को जमानत दी है, और उसमें लिखा है कि हर केस का अपना मेरिट होता है, हर समाज का अपना मेरिट होता है, हर चीज़ के अपने हकाइक होते हैं। उनको जमानत नहीं दी थी, लेकिन इसकी जमानत बनती है क्योंकि ये इसका एक अलग मेरिट है। वो मेरिट ये है कि चलान के अंदर इसका किरदार वाज़ेह नहीं है। यानी कि जो उन्होंने बातें की वो ये कि पुलिस ने जो चलान में, एक तो उसका नाम पहली एफआईआर में नहीं डाला, वो बाद में डाला। हालांकि इसका मैं जो जहाँ तक जानता हूँ कानून में ये चीज़ें होती हैं, क्योंकि डेफिनेटली पुलिस का तो कसूर है, लेकिन पुलिस का कसूर निकालने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि पुलिस ने तो अब जो चबल मारनी थी मार दी, या अच्छा किया जो भी किया उसको छोड़ दें, लीव इट। लेकिन
FIR جب ری شیڈیول کی اس کو سپلیمنٹری بنائی گئی 24 تاریخ کو، تو شوکت مقدم صاحب نے جب ساری چیزیں سامنے آتی ہیں آہستہ آہستہ تو چیزیں ایڈ ہوتی ہیں، ایڈ ہو گئی، وہ چیز میٹر نہیں کرتی، وکیل اس کو یوز کرتے ہیں لوپ ہولز کو قانون کے مطابق، لیکن پھر آفٹر آل جج صاحب کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ کہ اس کا کردار صحیح طریقے سے واضح نہیں کیا گیا۔ تیسری بات جو ہے کہ 19 تاریخ کو ایک کال کی اس نے ذاکر کو، مالی کہہ دیتا ہوں، یہ شیف نے، اور ایک کی 20 تاریخ کو۔ 20 تاریخ کو جو کال کی وہ عصمت سے بات کی، اور 20 تاریخ کو کی 8:35 پہ، اور قتل کا جو ٹائم بتایا جاتا ہے وہ تقریباً 7 بجے کا بتایا جاتا ہے۔ تو اس سے انہوں نے جو عدالت نے فیصلہ لکھا کہ بھائی چونکہ اس نے قتل کے بعد کال کی، اور ایک کال جو کی 19 کو ذاکر کو، وہ 19 کو کی، تو یعنی کہ قتل کے دورانیے کے ٹائم پہ بات نہیں ہوئی، یعنی کہ اس سے تھوڑا سا پہلے۔ اور جو ایک اور بات آتی ہے جو کہ سرکاری وکیل کی طرف سے، کہ جو چوکی دار ہے اس کا اور خان سامہ کا آپس میں رابطہ ہوتا ہے، چوکی دار خان سامہ کو بتاتا ہے کہ نور مقدم یہاں پہ اس گھر میں موجود ہے اور مغوی ہے، اور یہ ساری سچویشن کا اس کو بتاتا ہے۔ اب پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ یہ طے کر لیں، صرف ایک بات، اسی بات پہ آ جائیں کہ کیا چوکی دار 19 20 21 کو وہاں پہ موجود تھا؟ جی موجود تھا، تو اس لیے اس کو ضمانت نہیں ملی۔ کیا مالی 19 20 21 کو موجود تھا؟ جی بالکل موجود تھا، اس لیے اس کو ضمانت نہیں ملی۔ تو کیا خان سامہ جو کک ہوتا ہے، کیا وہ 3 دن کچن میں موجود تھا، روٹیاں پکا رہا تھا، یا وہاں پہ تھا کہ نہیں تھا؟ سمپل۔ اگر وہ 3 دن وہاں پہ تھا اور اس کو معلوم تھا کہ نور مقدم وہاں پہ ہے، تو اس سے آگے جانے کی بات ہی نہیں ہے۔ عدالت نے خود اپنے فیصلے میں لکھا کہ ہم اس ضمانت کے فیصلے میں ڈیپ نہیں جائیں گے، جو مطلب اوپر سے جو چیزیں ہیں، جو بظاہر شواہد ان کو دیکھیں گے اور فیصلہ کریں گے۔ عدالت نے کہا کہ شیف جو ہے ایک عام آدمی ہے، تو اس پہ بات کریں گے، اوپر سے بات کریں گے، اور عام سے مطلب آپ کو پتا ہے غریب ہوتا ہے عام آدمی، عام از اکول ٹو غریب۔ ویسے تو عام مہنگا ہوتا ہے گرمیوں میں، لیکن عام از اکول ٹو غریب، ٹھیک ہے۔ اور عورت ہے، وہ سپریم کورٹ نے کہا، تو ایک عورت کوالٹی ہے، غریب کوالٹی ہے، کیونکہ سمجھ سکتے ہیں آپ، یہ بہت گہری بات ہے، ڈوب کے جانا ہے پھر سمجھ آنی ہے کہ کتنی گہری بات ہے۔ مطلب میں اس پہ اب زیادہ ڈیٹیل میں بحث نہیں کرنی، بات نہیں کرنی، فائدہ کوئی نہیں۔ تو بات یہ ہے کہ ریزن جو ہوتے ہیں نا، ریزننگ وہ وکیل تو ڈیفینیٹلی دیں گے، اور ریزننگ جج صاحب کے پاس بھی ہوگی ضمانت دینے یا نہ دینے کی فیصلے میں۔ تو انہوں نے جو اپنی آج باتیں لکھی ہیں، اس کا جو مین پوائنٹ ہے وہ ایک تو یہ کہ پولیس کا چلان میں کردار ٹھیک نہیں ہے۔ پولیس نے جو چلان بنایا ہے، شوکت صاحب تو ڈیفینیٹلی اس ٹائم دکھ اور غم میں تھے، ان کا کیا قصور ہے؟ پولیس کو پتا ہوتا ہے عدالت میں چیزیں کیسے یوز ہوتی ہیں، پولیس پہ سارا برڈن جا رہا ہے کہ ان کا چلان میں کام ٹھیک نہیں ہے۔ اب ٹرائل میں وہ اگر چیزیں سامنے لے کے آتے ہیں، مزید انویسٹیگیشن ہوتی ہے، عدالت نے لکھا ہے مزید انویسٹیگیٹ ہوتا ہے اس کردار کے بارے میں جو شیف کا ہے، اور چیزیں سامنے آتی ہیں اور وہ دیتے ہیں ٹرائل میں، تو ڈیفینیٹلی اس کو سزا ہوگی۔ لیکن اگر وہ پولیس نہیں کرتی، تو جو پولیس نے ابھی تک جو چلان پیش کیا اس کے مطابق وہ بے قصور ہی ہے قسم کا، تبھی اس کو ضمانت دی جا رہی ہے۔ دوسرا وہ غریب ہے، تو وہ پوائنٹ تو اس کے پاس ہے، میں بار بار کہوں گا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہمارے دوسری طرف کے وکیل ہیں، ٹھیک ہے، وہ بے شک سرکاری ہیں، یہ شاخاور صاحب ہیں، ان کو پاس کہ ان کو بولنا نہیں آتا، میں خود بھی دیکھ کے ہیں کہ مطلب اتنے پوائنٹس ہیں، تو وہ کیا ان کو اجازت نہیں ہوتی دلائل دینے کی؟ دلائل دیں کہ مطلب یہ سارے موجود تھے وہاں پہ، اور یہ جرم ہی کافی ہے ان کا کہ انہوں نے پولیس کو نہیں بتایا، اور ان پہ شک جاتا ہے کہ انہوں نے ہیلپ کی ظاہر کو۔ یہ تو خان سامہ تو گھر کے اندر تھا، تو نور کی اس کو آواز بھی نہیں آئی، اور دوسری 19 اور 20 کی کال، ایک ذاکر کو ایک عصمت کو۔ تو خیر وہ عدالت کے سامنے وہ کالز بھی گئی ہیں، لیکن عدالت نے کہا ہے کہ وہ کال چونکہ بعد میں ہوئی۔ اب یہ معاملہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک کو عورت ہونے پہ گیا، ایک غریب ہونے پہ گیا، عام آدمی مطلب، اور اس کا کوئی کردار نہیں، پولیس مطلب یہ 3 4 باتیں کہ پولیس نے چلان میں اس کا کردار نہیں رکھا۔ تو اس طرح ریزننگ آتی جائیں گی، اور چوکی دار بھی چھوٹے گا کیونکہ وہ بھی غریب ہے، مجھے پتہ لگا ہے بہت غریب ہے، اور مالی بھی بہت غریب ہے، تو یہ سارے چھوٹیں گے۔ آخر پہ رہ جائے گا درندہ۔ اب اس کو سزا ملتی ہے کہ نہیں ملتی؟ میں آپ کو بتا دوں، میری نظر میں جو سچویشن جا رہی ہے، صرف اور صرف اگریسو اپروچ چاہیے اس ٹائم پہ۔ نور مقدم کی فیملی مجبوری ہے ان کی فیملی کی طرف سے اور شاخاور کی طرف سے، ادروائز یہ چیزیں آپ کی آنکھوں کے سامنے ایسے بدلیں گی، آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی، آپ سمجھیں گے یہ کیا ہوا۔ یہ ہوتا ہے، یہ پاکستان ہے، کہتے ہیں نا دس از پاکستان بیبی، تو دس از پاکستان بیبی، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ شاہ رخ خان کا بیٹا نہیں ہے کہ وہ اسٹیٹ پیچھے لگی ہوئی ہے اور اس کو جیل میں ڈالا ہوا ہے۔ یہاں پہ بھی اگر اسٹیٹ پیچھے لگے گی سب کچھ ہو جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے یہ جو TLP کے وہ ان کے لیڈر کو اندر رکھا ہوا ہے، وہ حکومت کے کہنے پہ رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو حکومت جو چاہتی کر سکتی ہے، مطلب اتنی پاورفل ہوتی ہے، میں نے صرف اس لیے مثال دی۔ تو حکومت اگر چاہے تو کر سکتی ہے، لیکن حکومت اگر چاہے، حکومت کی اور بڑی پرائورٹیز ہیں، یہ فیکٹ ہے، میں آپ کو بتا دوں۔ اور جو حکومت کی محبت میں ڈلتے جا رہے ہیں نا، ڈلتے جاؤ، ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے۔
اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو یہ ساری چیزوں کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دے. اور باقی باتیں میں نیکسٹ ویڈیو میں کروں گا. اور ڈراما____ کی انسٹاگرام کو آئی ڈی جس نے بات کرنی کر سکتے ہیں. مجھے نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.